खुदाम यीशु मसीह के अजली और पाक मुहीब नाम में आप सबकी सलामती हो। और आज का खूबसूरत दिन मुकद्दस संडे की सूरत में, पाक संडे की सूरत में आपको मुबारक हो। यीशु की दी हुई ज़िंदगी और उसकी आज़ादी और उसकी नई इंसानियत आपको मुबारक हो। और ये मुल्क पाकिस्तान में आपका रहना कि आप यहाँ खुदाम में आज़ादी के साथ प्रस्तुत कर सकते हैं, इबादत कर सकते हैं, इसकी सारी इस अपॉर्चुनिटी के लिए हम खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं। ये भी जितने लोग मुझको लाइव सुन रहे हैं या आज सुनेंगे या इसके बाद जिन तक ये पैगाम पहुँचेगा, उनको सबको भी मुबारक हो। और सबसे बढ़कर ये है कि खुदाम यीशु मसीह ने हमको रहाई दी है, बचाया है, उससे हमें गुनाहलूदा फितरत से, हमारे पुराने दुश्मन शैतान इब्लीस से हमें रहाई बख्शी है। उसकी दी हुई आज़ादी के लिए जो उसकी सलीब पर निगाह करने के सबब से अवेलेबल होती है, मुयस्सर होती है, वो आप सबको सुनने वालों को मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से और मेरी कलीसिया की तरफ से आप सबको मुबारक हो। आइए हम देखते हैं खुदा के कलाम के मुताबिक आज़ादी क्या है। लफ्ज़ आज़ादी जो हम देखते हैं इसका मतलब होता है फ्रीडम, अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजराना। इस आज़ादी का ये सवाल है। सवाल ये है कि हम मसीह में हकीकी आज़ादी का तजर्बा कैसे कर सकते हैं। मैं आज मुआशी आज़ादी की बात नहीं करूँगा, समाजी आज़ादी की बात नहीं करूँगा और दीगर आज़ादियों की बात नहीं करूँगा, क्योंकि अगरचे ये सारी आज़ादियाँ जो हैं, आज़ादी जो है ये यीशु मसीह में जो हमें हकीकत में आज़ादी मिलती है उसके मतजाद नहीं है, अंगेज नहीं है। तो भी मैं आज उस आज़ादी की बात करना चाहता हूँ। सवाल ये है कि हम खुदाम यीशु मसीह में हकीकी आज़ादी का एक्सपेरिमेंट या तजर्बा कैसे कर सकते हैं। ये एक एक्सपेरिमेंट है, मसीह में ज़िंदा रहना, मसीह में आज़ाद रहना एक तजर्बा है, एक रिश्ता है, महज लफ्ज़ नहीं, महज बातें नहीं हैं। तो हर कोई शख्स जो है दुनिया भर में आज़ादी का मतलाशी है, वो चाहता है कि वो अपनी ज़िंदगी आज़ादाना तौर पर गुजराने। लेकिन हर आज़ादी जो है वो आज़ादी नहीं होती। खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि खुदावंद की ज़ात मौत पर ने अगर गलतियों का ख़त उसका 5वां बाब और उसकी पहली आया मुबारका को पढ़ें तो कलाम में हक में लिखा है कि खुदा यीशु मसीह ने अपने रूह कुस की कुदरत से और अपने रूह की शरीयत से हमें आज़ाद किया है। और ये आज़ादी आज़ाद रहने के लिए है। आइए खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है। और अगर देखें तो मगरबी दुनिया में आज़ादी की बड़ी कदर है, बड़ी खसूसियत है, बड़ी अहमियत है। और फिर वो लोग जो किसी जुल्म व तशद्दुद में किसी की ज़िंदगी गुजारते हैं, किसी के ताबे में अपनी मर्ज़ी से नहीं जी सकते, उनके लिए आज़ादी बड़ी रहमत है। मेरे अजीज़ों, आइए हम भी अपनी ज़िंदगी पर गौर करें। खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है, जो लफ्ज़ बाइबल मुक़द्दस में हमारी आज़ादी के लिए, हमारे लिए खुदा का कलाम, अगर यूहन्ना की इंजील उसका 8वां बाब और उसकी 32 ऐड को देखें तो वहाँ खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि सच्चाई से वाकिफ़ हो तो सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। सच्चाई मुझे और आपको रहाई देती है, आज़ाद करती है। फिर यूहन्ना की इंजील 8:36 में लिखा है कि ये आज़ादी बेटे के वसीला से है। बेटा तुम्हें आज़ाद करेगा, जिसे बेटा आज़ाद करे वही शख्स आज़ाद हो सकता है। इसके अलावा आज़ादी नामुमकिन है, क्योंकि रोमियो का ख़त हमें ये बताता है, खुदा के कलाम मुक़द्दस में लिखा है, मुक़द्दस पौल ये कहते हैं कि सब ने गुनाह किया और सब खुदा के जलाल से महरूम हैं। और सब को गुनाह की फितरत अवेलेबल होती है, मुयस्सर होती है। आदम के गुनाह करने के सबब से अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं तो बड़ा पारसा हूँ, मैं बड़ा सखावत करता हूँ, सखी हूँ, सखावत करने वाला हूँ, मैं बड़ा साहिब इल्म हूँ, मैंने डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की है, अगर उसके वर्तीरे में, उसकी गुफ्तगू में, उसकी ज़िंदगी में, उसके किरदार में मसीह यीशु की सीरत, उसकी तालीम, उसका मिजाज नहीं है, तो अब तक वो शख्स जो है वो आज़ाद कहलाता तो है, लेकिन मसीह का आज़ाद किया हुआ शख्स नहीं है। कलाम मुक़द्दस पे लिखा है
بس سچائی سے واقف ہو تو سچائی تم کو آزاد کرے گی. اور پھر یہ ہے کہ سچائی بیٹا ہے. اور پھر خداوند کا خادم، خداوند کی طرف سے مبعوث شدہ بادشاہ مقدس داؤد یہ کہتے ہیں کہ تیرے کلام کا سچ خلاصہ سچائی ہے. تیری باتیں میرے دل کو خوش کرتی ہیں، خرمی بخشتی ہیں. سچائی جو ہے میرے باطن کی تقویت ہے، ناف کی صحت ہے. میرے عزیزو، سچائی کا روح جو ہے یسوع پر ایمان لانے کے سبب سے ہم صرف روحانی طور پر پرانی انسانیت سے ہی آزادی حاصل نہیں کرتے، بلکہ خداوند میں بیماریوں سے، لاچاریوں سے، غربت سے، نفرت سے اور بے ترتیبی، نافرمانی، ابلیس کے جوؤں اور اس کی فریب کاریوں اور اس کے دھوکے سے بھی ہم نجات حاصل کرتے ہیں، رہائی پاتے ہیں. آزادی ہمیں اویلیبل میسر ہوتی ہے. آئیے خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے. میرے ساتھ خدا کے مقدس کلام کو نکالیے. مقدس پولس رسول کا لکھا گیا خط رومیوں کی کلیسیا کے نام، اس کا 8واں باب اور اس کی پہلی آیہ مبارکہ میں لکھا ہے. خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے، سنیے گا اور برکت پائیے گا. لکھا ہے، بس اب جو مسیح یسوع میں ہے ان پر سزا کا حکم نہیں، کیونکہ زندگی کے روح کی شریعت نے مسیح یسوع میں مجھے گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کر دیا ہے. ہاللیلویا. پہلی بات یہ ہے کہ اس نے ہمیں گناہ کی شریعت سے یسوع مسیح میں آزاد کر دیا ہے. اگر 6 باب کی اسی طرح رومیوں 6 باب کی 4 آیت کو دیکھیں تو وہاں خداوند کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم مسیح یسوع میں دفن ہو جاتے ہیں، مر جاتے ہیں. بپتسمہ کے وسیلہ سے ہمیں نئی انسانیت ملتی ہے. اور دوسرا کرنتھیوں 5 باب اور اس کی پہلی آیہ مبارکہ میں 7ویں آیہ مبارکہ میں ہمیں یہ ذکر ملتا ہے. خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے 5:17 کہ ہم مسیح یسوع میں نئے مخلوق ہیں، نئی زندگی کے لیے تخلیق کیے گئے. خداوند نے ہمیں بلایا ہے تاکہ ہم خداوند کے کلام کی منادی کریں، اس کا اشتہار دیں، اس پر عمل کریں. میرے عزیزو، افسیوں 4 باب اس کی 22ویں آیت میں لکھا ہے کہ اس نے ہمیں گناہوں سے آزاد کر کے ہمیں نئی فطرت عطا کی ہے، پرانی انسانیت سے ہمیں آزادی بخشی ہے. ہمیں مسیح یسوع میں چلنا ہے. اگر پرانے دور کو دیکھیں تو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ بنی اسرائیل مصر کی غلامی سے آزاد ہوئے. خداوند نے اپنے بندہ موسیٰ کو بھیجا اور اس سے تیار کیا، لیڈرشپ دی. یہ وہ شخص ہے جسے خداوند نے کہا کہ یہ دنیا کی تاریخ کا سب سے زیادہ حلیم شخص ہے. میں اس کی زندگی سے حیران ہو جاتا ہوں. شکرگزاری کرتا ہوں مقدس موسیٰ کی لیڈرشپ کے لیے، جو خدا کے لوگوں کے لیے خدا سے شفاعت کرتا، بلکہ یہاں تک چلا جاتا وہ خداوند سے کہتا ہے کہ اے خداوند، تو اگر میرے لوگوں کو رہائی نہیں دینا چاہتا، اگر تو انہیں مارنا چاہتا ہے، اگر تو انہیں سزا دے گا تو مجھے بھی ان کے ساتھ ہی جانے دے. اور خدا اس کی اس بات سے، اس کی محبت سے راضی ہو کر، کیونکہ وہ خداوند کو اس کے وعدے اور اس کا کلام یاد کراتا ہے، کیونکہ خدا بھولتا تو نہیں ہے، لیکن وہ خدا سے بات کرتا ہے کہ خدا، میں جانتا ہوں تو غفور اور رحیم ہے، تو کریم ہے، تو قہر کرنے میں دھیما، شفقت پہ غنی ہے. تیرے نزدیک یہ واجب نہیں ہے کہ تو اپنی قوم کو تباہ و برباد کر دے، لوگ ان کا تمسخر اڑائیں یا مذاق اڑائیں، کہ ان کے خدا نے انہیں مصر سے آزادی دے کر کے اب بیابان میں تباہ و برباد کر دیا. میرے عزیزو، بہت سی جگہوں پر خداوند نے اپنے لوگوں کی جنگ لڑی، ان کے آگے آگے چلا، ان کو رہائی دی، لیکن بالآخر خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے، عبرانیوں کا مصنف یہ کہتا ہے کہ خداوند نے پچھلے زمانہ میں حصہ بحصہ، طرح بطرح اپنے لوگوں کی رہنمائی کی، ان سے کلام کیا، لیکن آخر میں اس نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے ہمارے ساتھ کلام کیا، کیونکہ لکھا ہے کہ بیٹا تمہیں آزاد کرے گا. رومیوں 8 باب کو اگر دیکھیں، بڑا خوبصورت بیان
اس کی 9ویں آیت میں لکھا کہ لیکن تم جسمانی نہیں ہو بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے۔ یہاں شرط ہے، آپ نے بپتسمہ لے لیا، آپ نے روزے بھی رکھ لیے، آپ شاعربانی میں شریک ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ غیر زبانیں بھی بولتے ہوں، کبھی کبھار آپ نے نبوت بھی کی ہو، آپ کے وسیلہ سے کوئی معجزہ بھی رونما ہو گیا ہو، لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اگر خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے، اگر وہ رہتا ہے، اگر آپ جب تک کلام سنتے ہیں، سناتے ہیں، عبادت میں ہوتے ہیں، تب تک کو مسیح ہیں، لیکن اس کے بعد آپ مذاق کرتے ہیں، لوگوں کی چغلیاں کرتے ہیں، بخیلیاں کرتے ہیں، بڑوں کی بے ادبی کرتے ہیں، خدا کے کلام کی نافرمانی کرتے ہیں، تو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے۔ میں نے شروع میں یہ بات کہی تھی کہ مسیحی زندگی جو ہے، مسیح میں حقیقی آزادی کا تجربہ، آپ آزاد تو ہیں، کیا واقعی آپ آزاد ہیں؟ خدا کا کلام اس بات کا موازنہ کرتا ہے، سکھاتا ہے ہمیں، کیا اگر کوئی مسیح میں ہے، ہاں ہم جسمانی نہیں ہیں، روحانی ہیں، لیکن کون روحانی ہے؟ وہ شخص جس کی زندگی میں، جس کے من میں، جس میں خدا کا روح بسا ہوا ہے۔ پھر رسول کہتا ہے مگر جسم میں مسیح کا روح نہیں، وہ مسیح کا نہیں۔ اگر آپ کی سیرت یسوع جیسی نہیں ہے، اگر آپ لوگوں کے انگیسٹ ہیں، اگر آپ کا گھرانہ آپ کے ساتھ مطمئن نہیں ہے، اگر آپ اپنے بڑوں کی نافرمانی میں زندگی گزار رہے ہیں، اگر آپ اپنی تابع داری میں نہیں ہیں، میں نے آپ کو بتایا پہلے کہ ہم کون ہیں، ہم مسیح میں ہیں۔ ہم نے بات کی تھی کہ لفظ ڈیلوس جو ہے مسیح غلامی کے لیے، ایک مسیحی غلام کے لیے استعمال ہوا ہے، اور یہ لفظ بائبل مقدس پہ 126 دفعہ استعمال ہوا ہے، جس کا معنی ہے جس کا مطلب ہے کسی کی متحدی میں چلنا، کسی کی جو ہے مرضی کے مطابق زندگی گزارنا، ایسا شخص جس کی اپنی کوئی مرضی نہ ہو، جو زر خریدا ہو، جو دولت سے خرید لیا گیا ہو۔ میرے عزیزو، باتیں تو بہت ہیں خدا کے کلام میں کرنے کی، لیکن میں مختصر یہ کہنا چاہتا ہوں، کیونکہ ہم خدا یسوع مسیح میں ہیں اور ہماری زندگی یسوع کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، ہمارا مزاج مسیح جیسا ہونا چاہیے۔ اسی سے ہم جانتے ہیں کہ ہم واقعی مسیحی آزادی کا، روحانی زندگی کا ایکسپیریمنٹ یا تجربہ کر رہے ہیں۔ خدا نے اپنے بیٹے یسوع کے وسیلہ سے ہمیں یہ رہائی اور زندگی دی ہے، ہمیں نئی انسانیت بخشی ہے، اور یہ نجات، یہ آزادی، یہ رہائی یسوع کی صلیب پر نگاہ کرنے سے ہے، اور ہم یسوع کے نام سے بچائے گئے ہیں۔ اس لیے ہم مسیح کے ڈیلوس ہیں، ہماری اپنی مرضی نہیں، ہم جیسے یسوع کہتا ہے، کیونکہ خدا یسوع المسیح نے خود کہا کہ میں وہی کچھ کرتا ہوں جو میں اپنے باپ کو کرتے ہوئے دیکھتا ہوں۔ ہیلیلویا! میرے اور آپ کے لیے بھی یہ تعلیم ہے، یہ اصول ہے، یہ پرنسپل ہے کہ جیسے مسیح چلتا تھا ہم بھی ویسے ہی چلیں۔ مقدس پاؤل کہتے ہیں میری مانند بنو جیسے میں مسیح کی مانند بنتا ہوں۔ میرے عزیزو، اگر ہم اپنے ملک پر ہی غور کریں تو 75 سال ہو گئے آج اسے آزاد ہوئے، اور جو پرپز اس کے سامنے تھا، کیا وہ آزادی، وہ مقصد، وہ تعلیم، وہ اصول نظر آتے ہیں؟ ہرگز نہیں، بہت کم۔ تو بھی ہم آزادی کا دعویٰ کرتے ہیں، جشن مناتے ہیں۔ یہ اچھی بات ہے کہ آپ ڈیکوریٹ کریں، جڈو جیسے کپڑے پہنیں، جو آپ کو اچھا لگتا ہے وہ کریں، لیکن میں آپ کو ایک بات سکھانا چاہتا ہوں خدا کے کلام کے مطابق، لیکن کچھ بھی وہ اچھا نہیں ہے جو خدا کے کلام کے مطابق یا مسیح کے مجاز کے مطابق نہیں ہے۔ کیا اس خرچ کو غریبوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے؟ جب آپ بیٹھتے ہیں تو آپ بیواؤں کی بات کیوں نہیں کرتے؟ جب آپ بیٹھتے ہیں تو یتیموں کی بات کیوں نہیں کرتے؟ جب آپ بیٹھتے ہیں تو کمزوروں کی بات کیوں نہیں کرتے کہ ان کی ہم دلیں ان کا شور بن جائیں؟ میرے عزیزو، اگر آپ مسیحی ہیں تو آپ سکول میں، آپ کالج میں، آپ ٹیچنگ کرتے ہوئے، آپ پریچنگ کرتے ہوئے، آپ اپنی جاب پہ، اپنے خاندان میں
आपको मसीह होने की ज़रूरत है। खुदा का कलाम ये सिखाता है कि हम रूहानी हैं बशर्ते के मसीह का रूह हम में बसा हुआ है। अगर तो मसीह का रूह, मसीह का मिजाज, मसीह की सादगी, मसीह की हलीमी, मसीह की फरोतनी, मसीह की तालीम, मसीह के लोगों की, मसीह का चर्च आपकी ज़िंदगी में हुक्मरानी करते हैं तो फिर तो आप वाकई मसीह हैं। अगर नहीं तो गौर करने की ज़रूरत है। आइए अपनी ज़िंदगी का तज़किया करें। मसीह ने कहा था कि जो कोई मेरे पीछे आना चाहे अपनी खुदी का इनकार करे। ये कीमत है। आपको अपने फैशन की, आपको अपनी अना की, आपकी अपनी चुगली की, आपकी अपनी बुरी आदतों की कीमत अदा करना पड़ेगी, तब ही आप मसीही कहलाएंगे। मेरे अजीजों, आइए अपनी ज़िंदगी को डिटोल कर देखें, अपनी ज़िंदगी का खुद मुआवजा करें, अपनी ज़िंदगी को खुद एनालाइज करें, अपनी ज़िंदगी को खुद एक्सपेरिमेंट करें। कहीं आप गलत तो नहीं हैं, कहीं आप किसी बहकावे में तो नहीं हैं, शैतान ने गलत तो आपको एजुकेट नहीं किया हुआ। क्या आप मसीह कहला कर भी इब्लीस के फरेब में तो नहीं है? किसी और अपनी ईगो अना, अगर कोई शख्स अपनी औलाद से झूठ बोलता है तो वो सही मसीह नहीं है। अगर कोई बीवी अपने मर्द से गलत बयानी कर रही है तो वो सही मसीह नहीं है। अगर कोई बेटी या कोई शख्स किसी भी वो ज़िंदगी की स्टेज पे है, अगर वो खुदा के कलाम के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजरान रहा तो खुदा का कलाम ये सिखाता है कि ये हकीकी उसकी आज़ादी नहीं है। अगर आप हकीकी आज़ादी का तजर्बा करना चाहते हैं तो आइए दुआ करना शुरू करें। अपना दिया हुआ वक्त, ठहराए हुए वक्त पर खुदा के साथ गुफ्तगू करना शुरू करें। खुदा के कलाम को पढ़ना जारी रखें, खुदा के लोगों के साथ रफ़ाकत और शराकत रखें और खुदा के कलाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के लिए रूहुल कुद्स को दावत दें। और खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है, मुक़द्दस पौल ये कहते हैं कि जो मुझे ताकत बख्शता है मैं उसमें सब कुछ कर सकता हूँ। मैं और आप हकीकत में खुदा यीशु मसीह की बख्शी हुई हकीकी आज़ादी का एक्सपेरिमेंट करेंगे, तजर्बा करेंगे। जैसे पहले पालूस जो था वो ग़ुलाम था गुनाह का, शरीयत के हुकामात का, बाद में जब यीशु का गुलाम बन गया तो उसने तमाम चीज़ों को कूड़ा और करकट समझा। मेरे चीज़ों, आप भी सारी दुनिया की ऐशो इशरत को कूड़ा और करकट समझते हुए मसीह की सलीब पर निगाह रखें, यीशु की तरफ देखते रहें, उसके कलाम को पढ़ते रहें और उसके कलाम पर ध्यान और ज्ञान रखें। हम हमेशा बढ़ते जाएंगे, फतह हासिल करेंगे यीशु की बातों के सबब से, यीशु के कलाम के सबब से, क्योंकि वो फातिह है। इसलिए उसने एक गुड लीडर की आपको एजुकेशन दी है। मेरे चैनल का नाम गॉड विद अस है, यानी खुदा हमारे साथ हमेशा रहते हैं। मैं यकीन रखता हूँ आपको इस मैसेज के सबब से बड़ी बरकत मिली है। इस बरकत को दूसरों तक पहुँचाइए। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि मेरा हर मैसेज जो खुदा करूँ मुझे दे सबसे पहले आप तक पहुँचता रहे। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस यू पाकिस्तान। खुदा आप सबके साथ हो।